عورتوں کو بھی اعتکاف کرنا چاہیے. عن عائشة رضی اللہ عنہا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان حتی توفاہ اللہ ثم اعتکف ازواجہ من بعدہ رواہ مسلم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کا آخری عشرہ 21 سے 30 رمضان تک اعتکاف فرمایا کرتے تھے یہاں تک کہ آپ نے وفات پائی. آپ کے بعد آپ کی ازواج مطہرات نے اعتکاف کیا. اسے مسلم نے روایت کیا ہے.